السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ یہ کس نے پکارا محمد محمد، بڑا لطف آیا سویرے سویرے، بڑا لطف آیا سویرے سویرے۔ خدا کی قسم ان کو موجود پایا، خدا کی قسم ان کو موجود پایا، جو سر کو جھکایا سویرے سویرے، خبر جن کے آنے کی نبیوں نے دی تھی، خبر جن کے آنے کی نبیوں نے دی تھی، او محبوب آیا سویرے سویرے۔ یہ کس نے پکارا محمد محمد، بڑا لطف آیا سویرے سویرے۔ ولادت کی شب ختم ہونے نہ پائی، ولادت کی شب ختم ہونے نہ پائی، کہ کفار مکہ نے جا کر یہ دیکھا کہ بت سارے کعبے کے اوندے پڑھے ہیں، کہ بت سارے کعبے کے اوندے پڑھے ہیں، کہ ہے حشر برپا سویرے سویرے۔ یہ کس نے پکارا محمد محمد، بڑا لطف آیا سویرے سویرے۔ نہیں کام دینے کا ان کافروں سے، نہیں کام دینے کا ان کافروں سے، یہ ایمان لاتے ہی فاروق بولے ببانگے دہل اب اذان سحر دو، ببانگے دہل اب اذان سحر دو، بجا دی کڈن کا سویرے سویرے۔ یہ کس نے پکارا محمد محمد، بڑا لطف آیا سویرے سویرے۔ ملک حور غلما فلک پر ستارے، یہ دن رات کرتے ہیں ملک پر ستارے، ملک حور غلما فلک پر ستارے، یہ دن رات کرتے ملک پر ستارے، قمر رات بھر ان کے روزے پہ گھومے، قمر رات بھر ان کے
تو خورشید آیا سویرے سویرے، تو خورشید آیا سویرے سویرے، خدا کی قسم ان کو موجود پایا، جو سر کو جھکایا سویرے سویرے، خبر جن کے آنے کی نبیوں نے دی تھی، او محبوب آیا سویرے سویرے، یہ کس نے پکارا محمد محمد، بڑا لطف آیا سویرے سویرے.